بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، يا هماري رب، هم اپنی عملی زندگی میں جو بھی قدم اٹھاتے ہیں تو اس قدم پر ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما، اور جن معاملات میں ہم صراط مستقیم پر ہیں ان معاملات میں ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ. اس لیے کہ اس چیز کا بھی امکان ہے کہ انسان جب کسی چیز پر کسی معاملے میں ہدایت پر ہوتا ہے تو شیطان اور شیطانی قوتیں پورا زور لگاتی ہیں انسان کو ہدایت کے رستے سے گمراہ کرنے کے لیے.